الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، پی سی بی اردو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ حافظ محمد مامون اصغر. پروگرامز کا سلسلہ لے کے ہم چل رہے ہیں جو کہ اصلاح عقیدہ کے بارے میں ہے، اور اس میں ہم عقیدہ توحید کے بارے میں بات کر رہے ہیں. پچھلے پروگرام میں ہم نے اللہ سبحانہ وتعالی کے علم کے حوالے سے بات کی، اور اسی سے ہی گفتگو کا سلسلہ آگے لے کے چلیں گے، اور ہم چاہیں گے کہ علم غیب یعنی کہ ان سین جو ہے، نالج آف ان سین، اس کے بارے میں ہم کچھ جان سکیں. اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے پچھلے پروگرام کی طرح ہم نے دعوت دی ہے ابو انشاء قاری خلیل الرحمن جاوید صاحب کو. قاری خلیل الرحمن جاوید صاحب گزشتہ 35 سال سے دعوت و تبلیغ کے شعبے سے منسلک ہیں. اس کے علاوہ متعدد ٹی وی چینلز پہ آپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں، اور متعدد کتابوں کے مصنف بھی ہیں. تو قاری صاحب، آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ. آپ کو بھی خوش آمدید. جزاکم اللہ. ہمیں سب سے پہلے ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے کہ علم الغیب جو ہے وہ کس علم کو کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. غیب کے معنی ہوتے ہیں ایسی چیز جو نظر نہ آئے، مخفی ہو، چھپی ہو. اور علم غیب کا مطلب ہوتا ہے ایسی چیزوں کا علم جو مخفی ہیں، کیونکہ ظاہری چیزوں کو تو ہر کوئی دیکھ کے جان لیتا ہے، اور چھپی چیزوں کو کوئی نہیں جانتا. اللہ رب العالمین کی ذات ایک ایسی ذات ہے کہ جو اس کا جتنا بھی علم ہے وہ سارے کا سارا ذاتی علم ہے، یعنی اس کو نہ کسی نے دیا ہے، نہ اس نے کہیں سے نعوذ باللہ حاصل کیا ہے، وہ اس کا ذاتی علم ہے. باقی مخلوق میں جس کے پاس بھی علم ہے وہ اس کا عطا کردہ ہے. سب کے پاس عطائی علم ہے، اور صرف اللہ کے پاس ذاتی علم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی جو کچھ علم تھا اور جتنا علم تھا وہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ تھا، جو اللہ نے بذریعہ وحی آپ کو عطا کیا تھا، یا القاء کیا تھا، یا فرشتے کے ذریعے آپ کو بتایا تھا. تو آپ غیب کی خبریں بھی دیتے تھے، جس طرح قیامت کے بارے میں بتانا، ظاہر بات ہے وہ ساری چیزیں غیب ہیں، جنت کے بارے میں بتانا، دوزخ کے بارے میں بتانا. یا دنیا میں بھی آپ نے بہت ساری ایسی پیشین گوئیاں آپ نے فرمائی جو بالکل ہو بہو من و عن ویسی ہی سچی ثابت ہوئی. جیسے رفیع کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف فرما تھے، اور صحابہ بھی تشریف فرما تھے، تو آپ کو جبریل امین نے آ کر کے بتلایا کہ اللہ کے رسول، ایک خاتون ہے اور اس کے پاس ایک خط ہے، اور وہ آپ کے صحابہ میں سے ایک شخص نے اسے لکھا ہے، اور وہ ابو سفیان کے نام جا رہا ہے. اس خط میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک راز کو فاش کیا گیا تھا. وہ راز یہ تھا کہ آپ ایک مخفی طریقے سے مکے پر حملے کی تیاری کر رہے تھے، اور اس نے پیشگی اطلاع کر دی ابو سفیان کو کہ رسول اللہ علیہ وسلم یہ تیاری کر رہے ہیں، اور وہ خط ایک عورت کو دیا، اور عورت لے کر جا رہی ہے. اب اللہ کے رسول مدینے میں بیٹھے ہیں، عورت کہاں سے چلی ہے، کہاں جا رہی ہے؟ تو جس مقام پر عورت کو ملنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی اور ایک انصاری صحابی تھے، ان دونوں کا انتخاب کیا، اور اس کو کہا کہ وہ روضہ خاک کے مقام پر عورت ملے گی، اونٹنی پر سوار ملے گی، اور اس کے پاس ایک خط ہے، وہ خط لے کر آؤ. اب یہ لوگ جب پہنچے، اب وہ 3 میل کے فاصلے پر تھا وہ خاک کا مقام. جب حضرت علی اور انصاری صحابی خاک کے مقام پر پہنچے تو وہ عورت بھی اسی وقت وہاں پہنچی، اور اسی طرح اونٹنی پر سوار تھی. سبحان اللہ. تو حضرت علی نے کہا خط ہے تیرے پاس، وہ ہمارے حوالے کر. اس نے کہا میرے پاس کوئی خط نہیں ہے، گویا انکاری ہوئی. تو اس کو بہت تلاشی کر لی، اونٹ بٹھا کے ادھر ادھر سارا اونٹ چیک کر لیا، اونٹ کی پلان چیک کر لی، کہیں سے وہ نہیں ملا. اب وہ جو انصاری صحابی تھا وہ کہنے لگا حضرت علی سے کہ یار، ہو سکتا ہے اس بیچاری کے پاس نہ ہو، بیچاری سچ کہہ رہی ہو، نہ ہو اس کے پاس. حضرت علی نے کہا عجیب تیرا ایمان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کہ اس کے پاس خط ہے اور تو کہے اس کے پاس خط نہیں ہے. جب اللہ کے رسول مدینے میں بیٹھے ہوئے انہوں نے بتایا کہ تم جب خاک کے مقام پر پہنچو گے وہ عورت اسی وقت وہاں پہنچے گی، تو یہ اسی وقت وہاں پہنچی. آپ نے مدینے سے بتایا کہ یہ عورت اونٹنی پر سوار ہوگی، ہم جب یہاں آئے تو یہ اونٹنی پر سوار ہے، تو وہ تیسری بات کیسے غلط ہے جس کے لیے اصل ہم آئے ہیں؟
حضرت علی نے کہا کہ شرافت سے خط نکال. اچھا تو وہ عرب لوگ مینیاں گوندھا کرتے تھے, یہ جو بالوں کی بہت باریک باریک باریک, اور کئی ہفتے لگ جاتے تھے ان کو بنانے میں, بڑی محنت سے بنتے تھے. تو اس نے تعویذ بنا کے ان باریک باریک مینڈیوں کے اندر اس خط کو چھپایا ہوا تھا. اس نے وہ کہیں جس حصے پر رکھا تھا اس کو پتا تھا, وہاں سے کھول کے اس نے وہ نکال کے دیا, وہ لوگ لے کر کے آئے. اسی طرح غزوہ بدر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, حضرت عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ فلاں کافر یہاں گرے گا, فلاں کافر یہاں گرے گا, فلاں کی میت یہاں گرے گی. تو فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے ذہن میں بھی اور ویسے نشانیاں لگا لی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیوں کو دیکھنے کے لیے. فرماتے ہیں کہ جب غزوہ بدر ختم ہوئی اور ہم کفار کی لاشوں کو دیکھنے لگے, تو جو جو جگہ اللہ کے نبی نے بتلائی تھی اس سے میں نے ایک انچ کا فرق بھی نہیں پایا. جہاں جہاں آپ نے بتایا تھا اس کافر کی لاش وہیں گی. اب یہ چیز جو ہے یہ پہلے سے بتا دینا یہ علم غیب ہے. جزاک اللہ خیر. کہ سامنے نہیں ہے ایک چیز, آنے والی ہے وہ بھی غیب ہے, گزر چکی ہے اور مجھ سے بہت پرانی گزر چکی ہے, میں نے اس جگہ کا زمانہ نہیں پایا, کتابوں میں نہیں پڑھا, میرے لیے وہ بھی غیب ہے. اب اللہ کے نبی نے کیسے بتلایا؟ تو اللہ کے نبی کو اللہ کی طرف سے علم عطا ہوا بذریعہ وحی. اللہ کا نبی اللہ کی وحی سے, ما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوہا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی وحی سے ہمیں اطلاع کرتے ہیں, بتاتے ہیں, تو وہ بات ہم تک پہنچتی ہے اللہ رب العالمین کی وحی سے. تو وہ غیب جب اللہ کے نبی نے اللہ کی وحی سے بتلایا تو وہ گویا غیب دان ہوا, وہ غیب کا جاننے والا بھی ہوا, غیب کا عالم بھی ہوا, لیکن جس کو بتلایا گیا وہ غیب کا عالم نہ ہوا. یعنی عالم الغیب وہ نہیں جس کو بتلایا گیا, عالم الغیب وہ ٹھہرا جس نے بتایا. بتایا. اور دوسری بات یہ کہ جب علم سامنے آ گیا پھر وہ غیب نہیں, غیب نہیں رہا. اور اگر اسی طرح اللہ کے بتانے سے نبی عالم الغیب ہو گیا تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بات صحابہ کرام کو بتلائی, وہ بھی سارے عالم الغیب ہو گئے. پھر انہوں نے وہ بات تابعین کو بتلائی, وہ بھی سارے عالم الغیب ہو گئے. اور وہ تابعین تبع تابعین سے بات چلتی چلتی آج ہم تک پہنچ گئی, پھر تو ہم سارے ہی عالم الغیب ہیں, قصہ ہی ختم ہے. اچھا شیخ صاحب, میں چاہوں گا ادھر آپ وضاحت کریں, چونکہ پچھلے پروگرام میں میں نے کہا تھا کہ ہم رہیں گے متصل قرآن کے ساتھ حدیث کے ساتھ, تو آپ یہ بتائیں کہ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کہاں پر یہ بتایا ہے یا کن الفاظ میں بتایا ہے کہ غیب کا علم صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس ہے اور باقیوں کے پاس جو بھی علم ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کا عطا کردہ ہے؟ بے شک. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے, قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ. یہ اتنا حصر ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا, اے حبیب آپ اعلان کر دیجئے, آپ بتا دیجئے, لوگوں کو کہہ دیجئے, لا يعلم من في السماوات والارض الغيب, کہ کوئی نہیں جانتا غیب کو, چاہے وہ جو کچھ آسمانوں میں ہے یا زمین میں ہے, غیب کو کوئی نہیں جانتا, الا اللہ سوائے اللہ کے. اور یہ اتنی واضح بات ہے کہ اللہ رب العالمین کے سوا غیب کو کوئی نہیں جانتا, یعنی اللہ کی ذات کو چھوڑ کر سب کی نفی کر دی کہ کوئی بھی نہیں جانتا. اس میں فرشتے بھی آ جاتے ہیں, جنات بھی آ جاتے ہیں, انبیاء بھی آ جاتے ہیں, اور دیگر صحابہ کرام اولیاء اللہ سبھی اس کے اندر آ جاتے ہیں کہ لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ. دوسری بات قرآن مجید میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں کہ وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو, کہ غیب کو تو اللہ نے گویا تالا لگا کے اس کی چابیاں ہی اپنے پاس رکھ لی ہیں, اور مفتاح بھی نہیں کہا, مفاتیح کہا جو مفتاح کی جمع ہے, یعنی ساری چابیاں. اگر ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین مفتاح کہتا تو آج لوگ کہتے میاں ٹھیک ہے ہم بھی مانتے ہیں, بڑی چابی اس کے پاس ہے, باقی چھوٹی چابیاں تو اس نے اپنے بندوں میں تقسیم کر رکھی ہیں. لیکن اللہ رب العالمین نے کہا مفاتیح الغیب, کہ وعندہ مفاتیح الغیب, کہ غیب کی چابیاں ہی اس کے پاس ہیں, یعنی جتنے بھی غیب کے خزانے ہیں سب کو رب العالمین نے لاک کر کے چابیاں اپنے پاس رکھ رکھی ہیں. گویا اب نہ وہ تالا اللہ کے بغیر کوئی کھول سکتا ہے اور نہ اللہ کے بغیر کوئی جان سکتا ہے. Exactly. اور اللہ سبحانہ وتعالی جس کو چاہتے ہیں جتنا علم جو ہے وہ عطا کر دیتے ہیں. اور پھر خود رسول اکرم نے بھی فرمایا, صحابہ کرام سے کہا, آپ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کا جو علم ہے
وہ میرے علم کے مقابلے میں سمندر ہے اور میرا علم اللہ کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے قطرہ چڑیا پانی کا اس میں سے لے لیتی ہے. پھر آپ نے صحابہ کو کہا کہ وہ جو میرا قطرہ ہے تمہارے علم کے مقابلے میں پھر وہ سمندر ہے. سبحان اللہ. اور پھر تمہارا علم جو ہے میرے علم کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے چڑیا سمندر میں سے قطرہ پانی کا لے لیتی ہے. تو اللہ رب العالمین نے عطا کیا, اس میں کوئی شک نہیں, بہت زیادہ عطا کیا, لیکن غیب کا علم اللہ رب العالمین نے اپنے سوا کسی کو بھی نہیں دیا. اور اگر آپ موقع دیں تو اس طرح کی بہت ساری احادیث بھی ہیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں. میں انشاءاللہ آپ کی اس بات کو کنٹینیو رکھنا چاہوں گا. مختصرا ناظرین کے سامنے ایک پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ واضح کر دوں کہ اس پروگرام کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کسی کی دل آزاری کی جائے یا کسی کے عقائد کو ٹھیس پہنچائی جائے, بلکہ جو صحیح اسلامی عقیدہ ہے وہ ہم اس پروگرام میں سیکھ رہے ہیں. اور عقیدہ جیسے شیخ صاحب واضح کر سکتے ہیں کہ اسی چیز کا نام ہے کہ جس چیز کا جو مرتبہ بنتا ہے اس مرتبے پہ اس کو رکھا جائے, نہ کہ اس مرتبے سے گرایا جائے اور نہ ہی بہت جی ہاں. یعنی عقیدہ جو ہے وہ ایسا نظریہ ہے اور آدمی کے دل میں ایک ایسا یقین ہے کہ جس کی جو حیثیت ہے منوان آپ جب اس کو وہی حیثیت دیتے ہیں اور اس بات پر یقین کر لیتے ہیں کہ اس کی واقعی یہی حیثیت ہے, یہی ایمان ہے, اور یہی پھر آپ کا وہ عقیدہ ہے. اب آپ کوئی واقعہ ہمارے ناظرین کے لیے مزید بتا رہے ہیں جس سے ہمارے ایمان بوسٹ ہو جائیں, بڑھ جائیں ہمارے ایمان, اور ہمیں یہ بہت واضح طور پہ سمجھ بھی آ جائے. جی جزاکم اللہ. اس طرح بہت ساری باتیں ہیں, جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں جا رہے تھے, راستے میں ایک کھجور گری ہوئی ملی. آپ نے اس کھجور کو فرمایا دیکھ کے کہ اگر مجھے یہ پتا ہوتا کہ یہ گری ہوئی کھجور صدقے کی نہیں ہے, چونکہ اللہ کے رسول صدقہ نہیں کھاتے تھے, اور نہ خود کھاتے تھے اور نہ اپنی آل کو کھانے کی اجازت دیتے تھے. آپ کی اولاد کے لیے بھی آپ نے فرمایا ہم صدقہ نہیں کھاتے, یہ لوگوں کا میل کچیل ہے, یہ آپ کی شایا نشان نہیں. سبحان اللہ. تو اللہ رب العالمین کے پیغمبر نے فرمایا کہ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ یہ کھجور جو گری ہوئی ہے یہ صدقے کی نہیں ہے تو میں اسے اٹھاتا اور بسم اللہ پڑھ کے کھا لیتا, اور اگر سے بات وہی کرتا ہے جس کو پتا نہیں ہوتا تو بھی وہ کہتا ہے کہ اگر مجھے یہ علم ہوتا کہ یہ صدقے کی نہیں ہوگی میں اس کو اٹھاتا اور کھا لیتا. ناظرین بریک کا ٹائم ہوا جاتا ہے, پروگرام مجھے اجازت نہیں دے رہا, کہتا کلامی کی معذرت چاہتا ہوں. بریک کے بعد ادھر سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے, دیکھتے رہیے گا پیس ٹی وی اردو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے ہم اپنے شیخ ابو انشاء قاری خلیل الرحمان جاوید صاحب سے پوچھ رہے تھے علم الغیب کے بارے میں, اسی گفتگو کو ہم آگے لے کے چلیں گے. ہم یہ جان چکے تھے الحمدللہ کہ غیب کا علم صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہے, اور تمام چابیاں کنجیاں اس علم کی جو ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہیں, اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے علم عطا کرتا ہے. بریک پہ جانے سے پہلے شیخ صاحب آپ بتا رہے تھے واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کھجور والا, اور اس سے اگلے واقعے سے آپ سٹارٹ لیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما تھے, آپ کے دروازے پر ایک خاتون آ کے بیٹھ گئی, اور خاتون نے دروازے پہ دستک نہیں دی اس ادب اور احترام سے کہ شاید آپ آرام فرما رہے ہوں اور میری دستک سے آپ کے آرام میں کوئی خلل آئے. وہ خاموشی سے آ کے دروازے پہ انتظار کرنے کے لیے بیٹھ گئی کہ اللہ کے رسول جب بھی اپنی کسی ضرورت کے لیے گھر سے باہر آئیں گے وہ مجھے دیکھیں گے تو مجھ سے پوچھیں گے کہ بھئی آپ کیوں بیٹھی ہو, تو میں اپنا مسئلہ پیش کروں گی. تھوڑی دیر میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم بھی تھے اور مسجد نبوی کے مؤذن بھی تھے, وہ باہر تشریف لائے. باہر آئے دیکھا تو دروازے پر ایک خاتون بیٹھی ہے, وہ پہچان گئے کہ یہ کون سی خاتون ہے. اب اس خاتون نے کہا بلال میں اللہ کے رسول سے ایک مسئلہ پوچھنے آئی ہوں, مسئلہ کچھ ایسا ہے کہ میرے میاں یہاں آتے ہوئے شرما رہے تھے, چونکہ انہی سے متعلق مجھے مسئلہ پوچھنا ہے, تو اس نے مجھے بھیجا ہے کہ تم پوچھ کے آؤ, لیکن میں بھی ان کے شرم و حیا کی لاج رکھتے ہوئے میں بھی چاہتی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نہ بتایا جائے کہ یہ مسئلہ کس نے پوچھا ہے, بس مسئلہ پوچھ لیا جائے. صحیح. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر کے کہتے ہیں اللہ کے رسول باہر ایک خاتون بیٹھی ہیں اور وہ زکوٰۃ کا مسئلہ پوچھ رہی ہیں کہ بیوی اگر مالدار ہو اور خامند غریب ہو تو کیا بیوی خامند کو زکوٰۃ دے سکتی ہے؟
رسول اللہ علیہ وسلم نے جواب دینے سے پہلے سوال کیا بلال سے کہ یہ مسئلہ کس نے پوچھا ہے. اچھا اب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کس نے پوچھا ہے تو اب بلال یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نہیں بتاتا ہوں. حضرت بلال نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروازے پر باہر زینب آئی ہیں, باہر زینب آئی ہیں اور وہ مسئلہ پوچھ رہی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا سوال کیا ایو الزجانب, کون سی زینب, مدینے میں کوئی ایک زینب تھوڑی ہے, تو بہت ساری زینب رہتی ہیں, تو کون سی زینب کی بات کرتا ہے. سبحان اللہ. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا وہ زینب جو عبداللہ بن مسعود کی بیوی ہے, زوجۃ ابن مسعود, جو عبداللہ بن مسعود کی بیوی ہیں وہ یہ مسئلہ پوچھ رہی ہیں. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ انہیں جا کر کے بتلاؤ کہ تمہیں دوہرا اجر اللہ رب العالمین دے گا, قرابت داری کا خیال رکھنے کا بھی اور زکوٰۃ کی ادائیگی کا بھی, دونوں اجر اللہ دے گا. لیکن میں اس سے جو بات اخذ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جب بلال نے بتا دیا کہ باہر ایک خاتون بیٹھی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں آ جانا چاہیے تھا کہ باہر کون بیٹھی ہے, فاصلہ تو زیادہ نہیں تھا. پھر جب یہ بھی بتا دیا گیا کہ یہ زینب ہیں تو پھر بھی اشکال نہیں آنا چاہیے تھا. آپ کو پھر اشکال رہا کہ کون سی زینب ہیں, مدینے میں کوئی ایک زینب تو نہیں ہے, بہت ساری زینبیں. اسی طرح حدیث میں آتا ہے. اچھا شیخ صاحب, آپ نے یہ واقعہ بتایا جن سے تو یہ ثابت ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقیناً کچھ باتوں کا علم نہیں تھا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان باتوں کا علم ان سے چھپا کے رکھا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کچھ باتوں کا علم نہیں تھا, نہیں, یہ جملہ مناسب میرا خیال ہے نہیں ہے, خاص کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں. ہم یہ کہتے ہیں وہ سارا علم تھا جو اللہ نے آپ کو دیا تھا, اور جو نہیں دیا تھا وہ علم نہیں تھا. نہیں تھا. اور جو اللہ نے آپ کو عطا کیا تھا وہ آپ کے پاس وہ سارا علم تھا. سبحان, جو اللہ نے عطا کیا. ہم یہ جملہ ہمیں بولنا چاہیے, آپ نے بہت اچھی تصریح کی, کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عطا کیا وہ سارے کے سارا علم ان کے پاس, آپ کے پاس تھا. آپ کے پاس تھا. بس جو نہیں دیا تو وہ آپ سے غیب تھا. جی, یہ کچھ واقعات جو آپ نے سنایا جن میں کچھ باتوں کا علم نہیں تھا, صرف واقعے کے حوالے سے بات کر, لیکن بہت سارے واقعات ایسے ملتے ہیں جن میں واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی شخص کے آنے سے پہلے ہی بتا دیا کہ یہ کون ہے یا ابھی کون آنے والا ہے, یا ایک وہ پرندے کا ذکر تھا اس کے بارے میں جانکاری ہو گئی ان کو پہلے سے. تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ بلکہ جو لوگ یہ عقیدہ اور نظریہ رکھتے ہیں, ایک تو یہ کہ قرآن و سنت کے بھی منافی ہے, اور دوسری بات یہ کہ خود جو اس نظریے کے حاملین ہیں ان کے ایک بہت بڑے عالم نے اپنی ایک کتاب میں لکھا, ملفوظات اس کتاب کا نام ہے, اس کے اندر اس نے وضاحت کے ساتھ لکھا, اور ہم اس واقعے سے بھی اچھی طرح اس بات کو, ہم اس مسئلے کو سمجھ سکتے ہیں کہ چلو اگر کسی کی سمجھ میں قرآن بھی نہیں آ رہا, حدیث بھی نہیں آ رہی, تو کم از کم اپنے علماء کی بات جو ہے وہ ان کی سمجھ میں آ جانی چاہیے. وہ فرماتے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کہ حضرت کتا پالنا کیسا ہے, وہ فرماتے ہیں کتا پالنا حرام ہے, کتا پالنا حرام ہے, ارشاد فرمایا کتا پالنا حرام ہے. پھر اس کی دلیل دیتے ہیں, دلیل یہ دیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں اپنے حجرہ انور میں تشریف فرماتے, اور جبریل نے وعدہ کیا تھا کہ کل میں اس ٹائم پر آپ کے پاس آؤں گا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی انتظار میں تھے. صحیح. تو کافی دیر گزر گئی, جو وقت جبریل نے دیا تھا اس وقت پر جبریل اندر نہیں آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے پریشان ہوئے, کبھی کمرے میں ٹیل لگائیں, کبھی چارپائی پہ اٹھیں, کبھی بیٹھیں. پھر لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر بعد اسی پریشانی میں حجرے سے باہر نکلے, دیکھا تو جبریل دیوار کے باہر کھڑے ہوئے, اور پوچھا کہ جبریل کیا بات ہے, آپ اندر کیوں نہیں تشریف لائے؟ کہا کہ یا رسول اللہ جس گھر میں کتا یا تصویر ہو ہم اس گھر میں داخل نہیں ہوتے, ہم اس گھر میں داخل نہیں ہوتے, اور ملفوظات میں یہ الفاظ موجود ہیں کہ ہم اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس گھر میں کتا یا تصویر ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بڑی عجیب لگی, اس لیے کہ آپ کے گھر میں تصویر بھی نہیں رکھتے تھے آپ, اور آپ کتے بھی نہیں پالتے تھے. تو آپ فرماتے ہیں میرے گھر میں تو دونوں چیزیں نہیں ہیں. حضرت جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ نہیں, آپ کے گھر میں کتا ہے, آپ کے گھر میں کتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لائے, اعلی حضرت کے الفاظ ہیں کہ آپ نے چاروں طرف دیکھا, کمرے میں چاروں طرف دیکھا, کہیں کچھ نہ ملا,
اپنے پلنگ کے نیچے نظر پڑی تو کتے کا پلا پڑا پایا. پلا کہتے ہیں اس کے چھوٹے بچے کو. وہ بچہ نیچے یعنی گلی سے جیسے آیا خاموشی سے اس نے آواز نہیں نکالی اور خاموشی سے بیٹھ گیا. اب چار پائی کے اوپر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, وہ خاموشی سے آ کر کے نیچے بیٹھ گیا ہے اور آپ کے علم میں یہ بات نہیں آئی ہے. جبریل دیوار کے باہر کافی دیر سے آیا کھڑا ہے, آپ اندر انتظار کر رہے ہیں اور آپ کے علم میں یہ بات نہیں آئی ہے. جب جبریل نے بتا دیا کہ ہم اس گھر میں نہیں آتے جس گھر میں کتا یا تصویر ہو, آپ نے دونوں باتوں سے انکار کیا. آپ نے فرمایا میرے گھر میں نہ تو کتا ہے اور نہ ہی تصویر ہے, جبکہ ان دونوں میں سے ایک چیز آپ کے گھر میں تھی. اور یہ بات اعلی حضرت کی کتاب میں ملفوظات میں موجود ہے. حالانکہ اس نے بھی یہ بات حدیث کے واقعے سے حدیث کے حوالے سے لکھی. جب انہوں نے یہ بات حدیث کے حوالے سے لکھی, اگرچہ وہاں بتانا یہ مقصود تھا پبلک کو کہ کتے پالنے جائز نہیں ہیں, گھروں میں کتے رکھنے جائز نہیں ہیں, یہ بتانا مقصود تھا, لیکن اس سے یہ بات تو اخذ ہو گئی نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم نہیں ہوا. جی جب آپ کو بتایا گیا تو آپ کو علم ہوا, جب آپ نے تلاش کیا توجہ آپ کی دلائی گئی اس طرف تو آپ کو وہ ملا, جب تک آپ کی توجہ اس طرف نہیں تھی تو آپ کو نہیں ملا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ایسے بتایا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو وحی کی جاتی تھی وحی کے ذریعے جو بتایا جاتا تھا وہ اسی چیز کا انہوں نے قرآن میں قرار کیا, ان اتبعوا الا ما یوحى الی, میں تو اسی کی پیروی کرتا ہوں جو مجھ پر وحی کی جاتی ہے. ناظرین, قرآن پاک کی واضح آ جانے کے بعد اب اگر ہم اپنی سوچ کو متشابہات میں مبتلا کریں تو یہ بات درست نہیں لگتی. اور صحیح اسلامی عقیدہ یہی لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ عالم الغیب ہیں. یہاں پر ایک ہم اپنے مہمان سے اجازت بھی چاہتے ہیں, پروگرام کا وقت محدود ہے, لیکن علم الغیب پہ ہماری گفتگو جاری رہے گی اور قرآن مجید کی کچھ اور آیات سے بہت ساری چیزیں جو علم الغیب میں آتی ہیں اور آج کل لوگ ان کے بارے میں چہمے گوئیاں کرتے ہیں, ہم ان کو سمجھیں گے آنے والے پروگرام میں. دیکھتے رہیے گا پیس ٹی وی اردو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.